اسلامی جمعیت طلبہ کے شہداء تاریخ اسلامی کے آسمان پر ستاروں کی مانے زینت بخشنے والے، تاریخ راہوں میں رہنمائی کرنے والے، صبح کی نوید بننے والے، یہی چراغ راہ بھی ہیں، یہی امید منزل بھی۔ شہیدان حق کے قافلے کو ایک اور شہید ملا ہے، صلح کا پیغمبر، جذبہ دل کا کارواں، توقیر ظفر عباسی شہید، امن کے دین چلاتے ہوئے بہار انقلاب کی نوید جان گلستاں، یہ حریت کی راہ پر شہادتوں کا کارواں، بہار انقلاب کی نوید جان گلستاں، شہادتوں کا یہ سفر بقائے ملت نبی، لہو کی ایک فصیل ہے اثار ملت نبی، خدا کو بھی عزیز تر بقار ملت نبی، اسی لیے تو خلد میں توقیر کا ہے میزبان، یہ حریت کی راہ پر شہادتوں کا کارواں، توقیر کے لہو نہیں رخ وفا کو شان دی، توقیر کی زندگی نے زندگی کو آن دی، توقیر کی حیات نے سنہری داستان دی، جفا کی تیز دھوپ میں توقیر تو ہے سائباں، یہ حریت کی راہ پر شہادتوں کا کارواں، یہ سرفروش قافلے، یہ جرات شجاعت، یہ خیر و شر کے مار کے سروں کی یہ تجارت، توقیر کے لہو سے ہی لہو میں یہ حرارت، کہ موت سے الجھ گیا راہ پر شہادتوں کا کارواں، وفا کی بزم میں کہاں ہے تذکرہ فساد کا، نہیں ہے کام کچھ یہاں پہ پیروے اناد کا، توقیر کے ذہن میں یہ پلس پا جہاد کا، یہ لذت جمال حق شوق دل میں بے کراں، یہ حریت کی راہ پر شہادتوں کا کارواں، سو ہوس کے اس جہاں کی انجمن کو چھوڑ کر، فنا سے زندگی کرو بقا کی سمت موڑ کر، فسون شب کو توڑ کر، کرم کرم کو جوڑ کر، لہو کی بوند بوند سے بنا رہا ہے کہکشاں، یہ حریت کی راہ پر
شہادتوں کا کارواں ہے افضال جستجو چل رہی ہے آرزو کہ دین پر نثار ہو لگے حیات کا لہو گرو یار میں بھی جاؤں کامیاب جستجو وہ سہن گلستان میں تیرا لہو حریت کی راہ پر شہادتوں کا کارواں بہار انقلاب کی ندید چانے